نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله علیم حکیم. صدق اللہ العظیم. قابل احترام سامعین، ہنونہ مجلسہ اسپا مصارف زکات کیا کہ قرآن کریم بیان بتشنی حتیتاً مختصراً وضاحت کو رسیم، اور مصارف زکات مطلب ہے کہ حس مصرف و جمع، مصرف مطلب ہے کہ کے جگہ خرچ کر لی، تو مصارف زکات مطلب ہے ہوئی کہ کیا قسمہ رویانتن زکات دی کیا شیرہ سے جائز. قرآن کریم حتن اوشت مصارف مقرر کری سر ہیغار پشتی اسپا اکما اصولن شرعی اصولن خوش کری کیا شیرہ سے ضروری. اولنلو ہے کہ اصول چو فرو کا کیا سنی ہیت غریب دیکھو شنی، فقیر دیکھو شنی، مسکین دیکھو شنی، ہیتن تے زکات نتاری ہنے سے. مثلا ایموش سرا زکات فرض، ہسے زکات دوین، ہتو اصول یعنی ننتت کا کیا سنی ہتت، واو باب کا کیا سنی ہتت، اور ہگا توری لڑ باب لڑ واو کندوری توری کی باتم ہیت غریب دیکھو شنی ہیتن تے زکات نتری. اور ہے قسمتان ہے موشو فروع سنی یعنی جور جو جورو اجیلی جو اجیلی جو جو اجیلی فروع کندوری کے سنی ہیتن دے دی زکات نتری اگر چکی ہے غریب شنی. اور ہے غار علاوہ حدیث و سرا حیلو معلوم بین کی موش کا کیا سور استام بھوکوتن، اور بھوک کا کیا سور تان موشوتن اگرچہ غریب دیکھو شنی زکات دیکھو نو بنی. اور جو حیلو تان ذہن لکھام کی رشتہ دار ہمیتن سار علاوہ فقیر کیو شوئی غریب کیو شوئی حتوت زکات دیکھ نہ صرف جائز بلکہ بہتر. حدیثہ گوین کی کہ انسان تان شوئی رشتہ داروتن کستے کی زکات تو روشتے زکات کی پرائے حتوتن ڈبل ثواب ملاؤ گئے. یہ رشتہ داریوں صلہ رحمیوں ثواب، اور اس صدقہ کیا کی شیر ہتوں ثواب. لہذا کسکے سور غریب برارا سور برارو اجیل سنی مکا سور یا مکو اجیل سنی ہتت غریب کیو شنی بہتر ہے کہ تان ہے زکاة تر نست ہتن تی دلی. اور ہے غار علاوہ خور کے صدقہ دی کی پتہم نست ہتن خیال و کرلی، اور ہرا دوہرا ڈبل ثواب کیا بین ملو بین. اور ہیغار علاوہ ترویو حیلو حشکرام کی زکاة تملیک کیا کشے ضروری، کہ ہرا فقیرو یا مسکینو اس پا مالک سوزے کیا کشے ضروری. حتغین دیدی بعضی حضرات کیا کنین زکاة کیا کشے خورو مسجد آلتی لگین، یا کورا ارفائی اسپتال سوز بین، یا کورا سرائے کیا سوز بین حتر آلتی لگینین، تو حیات لو کار ہوش کرام کی کہ ہے سورہ زکاة کیا کی شیرہ سے ادا نوے. ہے قسمتان مدرسو عمارت کی سوز بوشتے حترہ خور صدقہ لگی لگ، اور حترہ زکاة فرض کیا کی شیرہ سے کیا بوئی لگی کو سورہ ادا نوے. البتہ ہے مائرہ مدرسہ طالب علم رہائشی سنی حتر شاپی کو انتظام میں وغیرہ حتیرہ زکاة دیکھ کیا کسی رسے کیا جائز، کہہ رکو اکثر طلبہ کا کہ سنی نادار بنین، بلکہ حتن تے دیکھ کیا کسی حیر سباب زیاد چیر. امیر المومنین فی الحدیث عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ ارشاد کو رن کی اوتان زکاة تان صدقات اکثر مدرسہ التی طالب المنت دوں ہرو وجہ ہے کہ ایخو زکاة و صدق و ثواب بین، اور ہتے سو جستا ہتے دینو خدمت کوری کو ہے دینو خدمتو کے کی ثواب شیر ہر ادی اوا شریک بومن.
اور چھرو ہیلو اس قرآن قسم معاشرہ کی خور غلط فہمی ہے پھیلو بشی کی مثلاً ابرارت نسپا قرض دوسن 50,000 روپیہ 40,000 روپیہ مثلاً اور اچھا ابرار غریب بحمودی کنو بین مجبور اور اس پر صورت زکوٰۃ کے بعد فرض کی بین مثلاً 50,000 تو دیتی اسلم اس پر 50,000 زکوٰۃ کی اس پر سین اب حت قرض تک مو حتم زکوٰۃ ارے پھائی نے ضلع کو سین اور ہر جس سین کی اس پر زکوٰۃ کیا کی شیر سے کیا ہوئے ادا ہوئے رہے تو وام و معاف کوری کو سورا قابل احترام سامعین زکوٰۃ کیا کی شیر سے ادا نہ بوئے کیا رکاتے وام و دیو اس پر کیا کوری اس نیت نہ کوری اس حتغن بہتر ہے کہ زکوٰۃ تو دیام تو غریب تو تریر ہے کہ شک نہیں لیکن اچھے تو سا گنی سے سس پر دیار تان ہے وام کیا کی شیر ہتو کیا قرار حضر چھنار تو لہٰذا خالی ہے زکوٰۃ اور قرض و معاف کو تم زکوٰۃ ارے قصورا زکوٰۃ کیا کی شیر سے ادا نہ بوئے اور ہے ابو غلط غلط فہمی اس پر معاشرہ پھیلاؤ بھی تشیر کہ بروئے زکوٰۃ کیا کنیت وم کیا کی شیر ہتو معاف کرنیت دھیان سے اسپا مختصراً ہے مصارف للسی کیونکہ اللہ پاک قرآن کریم بیان کری سور اللہ جل شانہ ارشاد قرآن کی انما الصدقات للفقراء کی صدقات اور حیات صدقات اور مراد فرض صدقہ یعنی زکوٰۃ للفقراء فقیرن بچ شیر والمساکین مسکنم بچن شیر بہرحال فقیر و مسکین تقریباً اغوتن شوئی لفظ کھالن مجھا ہیلو مشترک کی کہ حتان سو نصاب اری کم مال کی شی یعنی 52.5 تولہ چاندی یا ہر قیمت اری کم پیسہ کی شی تو کیا رنو وہ مسکین یا فقیر رنو وہ بعض حضرات نے کہ مسکین اسے کہ اسے ای جگہ شیل بے ریان سا مشکین ہو لیکن تو ضرورت بوئے اور فقیر اسے کہ اسے ریان سر کیا کوئی مشکی کا سیر اور بعض حضرات ہر الٹا معنی بیان کری سنی لیکن بہرحال کھالا ہیلو خو واضح شے کی حتن سون نے صبر کیا بوئے کم مال کی شے حتوتن مسکین رنو بوئے اور حتوتن فقیر رنو بوئے والعاملین علیہا اور زکوٰۃ جمع کری کو بچن کا کی کرم کنین حت کرم کرکن تن ہے زکوٰۃ ارے کیا کنو بوئے تن اجرت کیا کی شیر حتن تن دیونو بوئے والمؤلفت قلوبهم اور حمید مؤلفت القلوب تو مؤلفت القلوب کھدر بعض حضرات را سنی کی حغا مراد اسے نو مسلم کہ اسے تھے سو نو نو مسلمان بیتی سو حتو سو پھوک مدد کری کو حتو حادی کیا کی شیر اسلام کیا بوئے ڈنگ بوئے ہش نفیو تین ہے زکاة تری دک کیا کی شیر اسے جائز اور بعض حضرات ہے لو تی سنی کی مؤلفت القلوب کی مصرف شیر حیا منسوخ بیتی شیر بہرحال واللہ عالم اور ہتیش تو وفر رقاب کی گردنن آزاد کری گردنن آزاد کری کو مطلب ہے کہ پشت زمانہ غلام بوشتے نے اور ہے آقا کا کہ سلطان غلام تن ہیلو دے اشتے کہ مثلاً تم تن 50,000 روپے کے لاؤ تو آزاد رکھو ہے غلام تن مکاتب ر شریعت اصطلاح تو ہے مکاتب کا کہ سور ہے بیری بھی مزدوری کریں رویان سا مشکی تان ہے پیسوں کیا قسم پورا کری کو کوشش کروشتے تاکہ وہ آزاد بن رہے تو لہٰذا حتزم اشنا مکاتب اور غلام رو کو اس پر زمانہ حنون نے کی تو لہٰذا مصرف تان جگہ شے لیکن چونکہ ہش نفری نے کی لہٰذا سورا عمل کرے کہ اس پر بچے ممکن نہ بہرحال ہش نفری کرے کہ ملو ہوئے ہتو کیا بوئے زکوٰۃ دیونو بوئے اور حغار علاوہ والغارمین وامدار کا کیوں شے کہ ہتو پیس وامو پھائی نزی کو ہتو 52.5 تولہ چاندیو بہ کی پیسہ یا حس کی نو بہ چوش دے ہتو تے کہ ہتے وام در ہوتے ہے زکوٰۃ اری دک کیا کی شیرہ سے جائز اور ہے غائے لاو و فی سبیل اللہ اللہ رہا کہا کہ اسو مجاہد بین یا دین و خو کے کرمو کین ہتو دی ہے زکوٰۃ و ملاری دک کیا کی شیرہ سے جائز اور ہے غائے لاو و ابن السبیل مسافر کا کہ اسو کیسی ہر جگہ سو کی اگرچہ کی تاندورہ صاحب حیثیت پیسہ تو اس نہیں لیکن یہ ہر جگہ کی جیسے پھنسا ہوئے کیا تو پیسو ضرورت ہوئے مجبور کی ہوئے حتی مسافر سو مدد کری کیا کہ شیرہ سے ضروری اور اللہ جل شانہ اخرہ کی طرح کی فریضۃ من اللہ حمید
اوشت کے کی مصارف ہونے حمید اللہ جل شانہ وشکری مقرر کریروں اور اللہ جل شانہ جم وشکرک اور حکمت والا اصول اور ہے مصارف زکاة ایلو خور نوٹ کرام کہ حدیثہ گوین کی زکاة کیا کشے تو خزم من اعنیائکم و ترد الى فقرائکم کہ اے مسلمانن ہے زکاة پسم مال درن سرگنن بوئے پستان غریبنن تین فقرنن تین دنو بوئے تو لہذا زکاة کیا کشے ہرو کافر تین دیکو سورہ حس ادا نو بوئے البتہ خور صدقات شنی نفلی خدائی کیا کی دوسین یا قربانی پشور بین ہتو کافر دی جائز مسلمان دیگر کو خود ثواب کرم بلکہ صدقات خدائین غریب کافر دی کی پھتم اس پت کیا ملاو بو اس ثواب ملاو بو البتہ زکاة کیا کی شیر ہمو برا خصوصی حکم ہے کہ کافر فقیر کا کی سور ہتو تن زکاة کی پیسہ شیرہ سے نترین ہغار علاوہ خور کندری کی نفلی صدقات بنین قربانیوں معاملہ بین خشور بین ہت ہے کافر غریب کا قصور ہوت ترین تو اللہ جل شانہ زکاة و صحیح حش کری اج ادا کری کو اس پر صفن تو توفیق نصیب قرار آمین وصل اللہ تعالی علی خیر خلق محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من